السلام علیکم، میرا نام عرفان شرقی ہے، میرے چینل کا نام بھی عرفان شرقی ہے، یہاں پر یہ میرا یو آر ایل اوپر بار میں بھی شور ہے، یہاں پر بھی میرا یو آر ایل شور ہے، اور یہ میرے چینل کا ڈیش بورڈ ہے، اس پر سبسکرائبر بھی 7975 اویلیبل ہیں جو کہ تمام اوریجنل ہیں، یہاں پر میری پاپولر جو ویڈیو ہیں، پبلش ویڈیو اور میرے کمنٹس وغیرہ یہاں پر میرے سبسکرائبر بھی شوتے، یہ میرا کانٹینٹ ہے جو کہ تمام تر میں نے خود اپنا کریٹ کیا ہوا ہے، میرے کانٹینٹ میں جو تم نیل ہے یا جو میرے ٹائٹل ہے یا میرے جو ڈسکرپشن ہے وہ بھی نے خود یہاں پر کریٹ کیے ہوئے ہیں، اب یہاں پر یہ جو میری ویڈیو ہے اس کے اندر جو وائس ہوتی ہے وہ بھی میری اپنی ہے، میں نے کسی جگہ سے بھی اس کو کاپی ڈاؤن لوڈ وغیرہ یا اس کو میں نے یوز نہیں کیا ہے، یہاں پر جو تم نیل ہے وہ میں فوٹو ایڈوب فوٹو شاپ سے بھی بناتا ہوں اور میں اس کو کینوا پرو رجسٹر سے بھی بنوا لیتا ہوں اور خود ڈیزائن کر کے یوٹیوب پر میں اپلوڈ کرتا ہوں، اگر یہاں پر مونیٹائزیشن پیج میں آ جاتا ہوں تو ایک دفعہ میں نے ویڈیو اپیل کی تھی ریو ایس کانٹینٹ کی وجہ سے لیکن وہ اس وقت مجھے پتہ نہیں تھا، اب یہ میں دوبارہ ویڈیو اپیل کرتا ہوں، یہاں پر میرے سبسکرائبر واچ ٹائم ٹو اسٹیپ ویریفیکیشن اور کوئی بھی ایکٹیو کمیونٹی گائیڈ اسٹرائک نہیں ہے میرے چینل کی، اچھا یہاں پر میں اپنی ویڈیو کو جو ہے نا کیسے ایڈٹ کرتا ہوں، وہ میں کائن ماسٹر پروگرام ہے اس کے ذریعے میں اپنی ویڈیو کو ایڈٹ کرتا ہوں اور اس کا جو ریزولوشن ہے وہ میں یوٹیوب سائز کے مطابق رکھتا ہوں، اور جو ان کے اندر میری وائس ہوتی ہے وہ میں علیحدہ ایڈٹ کر کے ریکارڈ کرتا ہوں اور ویڈیو بھی میں موبائل سے اپنی ہی موبائل سے میں ویڈیو کو ریکارڈ کرتا ہوں، تو میں آخر میں یوٹیوب ٹیم سے گزارش کرتا ہوں کہ مجھے اپنے پارٹنر پروگرام میں شامل کر لے، اس کے لیے میں آپ لوگوں کا بہت مشکور ہوں گا، بہت بہت مہربانی جی۔